ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘਾਟਾ ਮੁਨਾਫਾ ਕਰਾ ਕੇ ਉਹਦਾ ਰੇਟ ਲੈ ਜਾਏ, ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਇਹਨੂੰ ਦਿਵਾ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਮਾਮਲਾ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਏ। ਦੋ ਮਰਲੇ ਕਿੰਨੇ ਘਰ ਲੈ ਰਹਿਣਗੇ ਜੀ? ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਖਲਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਏ, ਪਰਚੇ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ ناظرین۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ کی ہدایت پر بی پی او گجرات کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ تھانہ گلیانہ کا وزٹ کرتے، وہاں کے اوپر دو مقامات کے اوپر کھلی کچہری کا انعقاد کرتے۔ پہلی کھلی کچہری جو ہے وہ ملکہ کے مقام پہ تھی، دوسری تھانہ گلیانہ کی بلڈنگ کی موجود دوسری تھانہ گلیانہ کی بلڈنگ میں ہونی تھی۔ آج سائلین کی بہت بڑی تعداد اپنی فائلیں لے کے وہاں پہ موجود رہی، انہوں نے اپنی جو گزارشات ہیں وہ بھی وہاں پہ پیش کرنی تھی، لیکن بتایا یہ جاتا ہے کہ ایک ارجنٹ میٹنگ آ گئی جس کی وجہ سے ڈی پی او صاحب وہاں پہ تشریف نہ لا سکے، اور ان کی نمائندگی کرتے ہوئے ایس پی ریاض مہر صاحب وہاں پہ آئے، ڈی ایس پی سرکل کھاریاں وہاں پہ موجود تھے، ایس ایچ او تھانہ گلیانہ وہاں پہ موجود تھے۔ سائلین نے وہاں پہ جو شکایات لگائی، جو اپنے مسائل کیے، وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں، سنواتے ہیں، اور ایس پی صاحب نے، ڈی ایس پی صاحب نے، ایس ایچ او صاحب نے اس کے اوپر کیا رد عمل کیا وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ اور اس وجہ سے وہ تشریف نہیں لا سکے تو میں حاضر ہوا ہوں ان کے بلاف پہ۔ ان شاء اللہ تعالیٰ جو بھی آپ کے مسائل ہیں ان کو سنیں گے بھی صحیح اور ان شاء اللہ حل بھی کریں گے۔ یہ جو کھلی کچہری ہے اس کا مقصد تھوڑا سا میں آپ کو بریف کر دوں۔ بیسیکلی اس کا مقصد یہ ہے کہ عوام اور پولیس کے درمیان جو خلیج ہے، جو ایک رابطے کا فقدان ہے، اس کو ختم کرنا مقصد ہے۔ یہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ کھلی کچہریاں لگائی جائیں اور عوام کے اندر اس چیز کا اعتماد پیدا کیا جائے کہ یہ ادارے آپ کے لیے ہیں اور آپ کے مسائل کے حل کرنے کے لیے ہیں۔ اور یہ دور افتادہ علاقوں میں آنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اگر آپ لوگ یہاں سے جائیں گے، ٹائم آپ کا لگے گا، آپ کا کرایہ لگے گا، تو اس سے بہتر ہے کہ ایک افسر چل کے جو ہے وہ آپ کی دہلیز پہ آ جائے اور اس علاقے کے قریب قریب جو لوگ ہیں ان کے مسائل سنے جائیں۔ تو جو بھی آپ کے مسائل ہیں قانون کے مطابق ان شاء اللہ تعالیٰ ہم اسے حل کریں گے۔ پولیس جو ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ عوام کی جان و مال اور عزت کی حفاظت کرنا، اور جتنے بھی آپ کے مسائل ہیں انشاءاللہ میرٹ پہ اور قانون کے مطابق حل کیے جائیں گے۔ جو فوری ہونے والا ہے وہ فوری کریں گے، جس کے لیے کوئی کمیٹی بننی ہے، جس کے لیے کوئی تفتیش ہونی ہے، جو انکوائری ہونی ہے، انشاءاللہ اس کے مطابق پورا کام کیا جائے گا۔ تو میں اب زیادہ آپ لوگوں کا ٹائم ضائع نہیں کروں گا کیونکہ آپ پہلے بھی کافی انتظار کر رہے ہیں۔ تو اب جتنے بھی احباب آئے ہوئے ہیں جن کے جو مسائل ہیں ون بائی ون تشریف لائیں گے اور ان کا مسئلہ سن کے انشاءاللہ حل کیا جائے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ پہلے تو میں اس علاقے گلیانہ کی نمائندگی کرتے ہوئے ایس پی ریاض مہر صاحب کو آج کی اس کھلی کچہری میں ویلکم کرتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ کھلی کچہری جو ہے اس کا سلسلہ یہ بڑا خوش آئند ہے، اس لیے کہ ڈی پی او صاحبان یا ایس پی صاحبان ڈائریکٹلی گراس روٹ لیول پہ لوگوں کے ڈور اسٹیپ پہ آ کے ان کے مسائل سن رہے ہیں اور ان کو حل کرنے کے لیے موقع پہ فوری طور پہ احکامات بھی جاری کر رہے ہیں۔ سر، ہمارے مقامی گلیانہ میں بھی جولائی میں ایک مرڈر ہوا، کرب عباس نوجوان اور ہمارا عزیز تھا، ہمیں اس کی بہت زیادہ تکلیف بھی، وہ اندھا قتل تھا، بلائنڈ مرڈر۔ رات 9-10 بجے کے قریب وہ اپنی دکان پہ بیٹھا تھا، اچانک ایک بندہ آیا اور اس کو سر میں گولی مار کے چلا گیا۔ اس کو عزیز بیٹی ہاسپٹل لے جایا گیا، اس وقت سارے لائکین میرے ساتھ بھی کانٹیکٹ میں آ گئے، لیکن وہ جمبر نہ ہو سکا۔ اس حوالے سے پولیس کے ذمے جو معاملات تھے، ایس ایچ او جناب شاید حسنین گوندل صاحب اور ان کی ساری ٹیم، انہوں نے فوری طور پہ اس معاملے کو ٹیک اپ کیا اور بڑے سائنٹیفک انداز میں اس بلائنڈ مرڈر کو جو ہے وہ انرتھ کرنے کے لیے اپنی ساری توانائیاں اور آخر کار سراغ مل گیا۔ وہ بیچارہ بے گناہ نوجوان ہمارا قتل ہوا۔ اصل میں قاتل کسی اور کو مارنا چاہ رہے تھے، لیکن وہ غلطی سے اس کو گولی لگ گئی۔ تو جہاں تک
ایس ایچ او صاحب اور ان کی ٹیم کا تعلق ہے، اس حد تک تو ماشاء اللہ نے بہت اچھا کام کیا ہے، لیکن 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 اب جو جو اصل ملزم نامزد ہوا ہے اس کی گرفتاری ابھی تک نہیں ہو سکی، تو اس حوالے سے میری آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ ایس ایچ او صاحب اور باقی جو یہاں پہ ٹیم ہے ساری جیسے آپ مناسب سمجھیں وہ کوئی اس طرح کی ٹیم تشکیل دیں آپ جو کیونکہ ملزم پٹھان ہے، ممکن ہے پتہ نہیں کہاں علاقہ غیر میں ہو، ہمیں بھی اندازہ ہے کہ اس کو گرفتار کرنا مشکل ہے، لیکن یہ کہ جب تک اس کی گرفتاری نہیں ہو جاتی مقتول کے لواحقین کو ظاہری بات ہے سکون نہیں بہت اس مقدمے میں، اس قتل پہ میں پہلے دن سے خود دن ٹچ ہوں، بلکہ میں یہاں آیا بھی تھا اور مجھے مدعی بھی ملے اور ان کو میں یہاں ملاقات کی، تفتیشی کو اور ایس ایچ او کو میں نے ہدایات دی، جو سی سی ٹی وی فوٹیج تھے، موبائل تھا، ڈاٹا تھا سارا، وہ میں مجھے بھی پتا چل گیا کہ یہ غلط فہمی کو بندہ مرڈر ہوا ہے۔ اب اس میں کیونکہ یہ بھی پتا ہے کہ وہ دوسرے صوبے کا ہے، میری دو دن پہلے بھی ایس ایچ او سے بات ہوئی تھی تو ایس ایچ او یہ کہہ رہے تھے کہ وہ ابھی تک مدعی اس پہ نامزد نہیں کرواتا، میں نے کہا کہ آپ انہیں اعتماد میں لیں، اسے نامزد کریں، اس کے ہم وارنٹ لیں گے، اشتہار لیں گے، پورے قانونی تقاضے کر کے، ہمیں گرفتار کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے، صرف قانونی تقاضے ہم نے پورے کرنے ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ ریڈ کریں گے، وہاں جائیں گے، اور دوسرے صوبے میں بھی ہے تو دوسرے صوبے کی پولیس ہمارے ساتھ تعاون کرتی ہے، ہاں وہ ملزم ہے 302 کا، اور ان شاء اللہ ہم پکڑیں گے، اور ان شاء اللہ جلدی وہ آپ دیکھیں گے کہ وہ تھانے کے حالات میں ہوگا۔ ربیع الاول شروع میں بھی سارے اپنے اپنے دائرے میں رہ کے کام کر رہے ہیں، اور الحمدللہ ہماری مشاورت ہوتی ہے اس کے اوپر کہ کوئی ایسی متنازع شخصیت نہ بلائی جائے، نہ کوئی پوسٹ چڑھائی جائے، نہ ہی کوئی اس طرح کا پروگرام کیا جائے جس سے فرقہ واریت پروان چڑھے۔ تو اللہ کا شکر ہے ہماری انتظامیہ بھی سارے ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرتی ہے، خاص طور پر ہمارے ایس ایچ او شاہد اسنان صاحب بڑے زیرک آدمی ہیں، لائے بغائن سے مختلف مسائل پہ بات چیت ہوتی رہتی ہے، تو اللہ کا شکر ہے تو بعض اوقات اگر ہو تو وہ ان شاء اللہ پھر ہم رابطہ کر لیتے ہیں، بات بھی ہوتی ہے، تو بحثیت مذہبی رہنما کے آپ کی آمد کے لیے میں شکر گزار ہوں اور آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، تو یہ سلسلہ چلتا رہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ لوگوں کے ذہنوں کے اندر انتظامیہ کے ساتھ وہ دوریاں اور وہ اس طرح کا ماحول بنا ہوا ہے کہ اس طرح کے پروگرام ہوں تو یہ دوریاں کم ہو سکتی ہیں اور ہوتی ہیں، اور یہ جو بھی سلسلہ شروع کیا گیا ہے یہ لائق تحسین ہے۔ سر شہاد کا ذرا کام زیادہ ہوا، شہ صاحب شراب پینے والے بڑا، لیکن سڈے ہوں بھی اس وقت جانے کے صرف 6 بچے ہاسپٹل چ ایڈمٹ سر فائنل اسٹیج چل رہے، تھوڑا نا آئس جڑے سیو کر رہے ہیں وہ تھانے کے کرالی تو آتے ہیں یا تھانے بجانے دے وہ نہ تھوڑا کنٹرول کرے، شراب والے تو چلو 6 نہ کنٹرول کر لے، آئس والے ذرا کنٹرول کر گل سنی میٹر کا فنڈ ہے ایف آئی اے کا، ایجنٹی کے معاملے نے سارے ایف آئی اے نے، ایف آئی اے درخواست ابھی کچھ بیسیکلی ایف آئی اے کا دوسرا بھائی نہیں اتنے گل کرتے ہیں کہ سانو باہر کڈیا نے اس دن آ کے گھر بڑے نے، اس دن آ کے بڑے نے، 2 سال تو اتنے نہیں رہ رہے، میں بچپن اتنے جا، میرا سوال ہے 2 سال پہلے گھر چھڑ کے چلے گئے، چھتے نہیں نٹا دے باہر صاحب نے بھائی نے آخر باقی کمرہ چھوٹا ہے تو انہیں دکان تجے کمرے جا، انہوں نے سامان دکان جا کے انہیں سامان رکھا تو منہوں سوئے پہ چڑھا،
15 دن بعد میں آیا تو میں کہا پنا کہنے 15 دن اور کٹ پھر میں 15 دن بعد میں ہاتھی پہنا کوئی لے کے بڑا بھائی بھی تینوں جا ساڈا بھی تو بات سارے وہ کہتے ہیں سے نہیں لینا میں کو وجہ کہ نہیں تو نہیں کتنا چیر ہو گیا اس گارے نہیں رہا رہا 3 مہینے ہو گئے 15 دن کہہ رہے ہیں پھر 15 دن کہہ رہے ہیں سارے کو رہے دا میں گھر جیڑا ہے وہ انہیں والد دے نام ہے جی اچھا دو مرلے دا گھر تھوڑے والد صاحب دے نام ہے گھر دے والد دے نام اصل مسئلہ ہے ہن والد صاحب تو نہیں رہن دے جی جندی ہے نال دے نہیں ہے بے بڑا بھائی نے نہیں سیا نہیں بن جی ہن والد صاحب تو نہیں بڑا دیندے والد صاحب تین چار دن پہلے منٹ پہلے گل تا سن لو والد صاحب نہیں بڑا دیندے والد صاحب بھائی تے تو والد صاحب نہ بڑا دیندے اسی کی کریے وچ میرے اپ دے سدھی گل ہے اینا بندہ تے چنگا ہوے نا میں باپ کہے میں پتر رہ لے دوں ناز میرے مطلب کوئی میرے خان فالٹ ہونا تے مینوں باپ گھروں کڈدا ہے نا مینو اگر میرا ابا گھر وڑا نہیں دیندا تو میرے بھائی باقی بھائی نال آتے تو مطلب کوئی میرے خامی تو ہے نا میرا ابا میرے سے ناراض ہے پھر میرا ابا غلط ہے گھاٹا منافع کرا کے وہ ریٹ لے جائے جا حق بنتا دوا دو تاکہ معاملہ حل ہو جائے دو مرلے کنے گھر لے رہے ہیں سر انہوں نے تھرڈ کر دینا 57 سر دے دیں گے میں نے کہا ہے نا کہ آپ کا مسئلہ پراپر جس طریقے حل ہونے والا اس طرف چلے انہوں بےچارے پرچے سے نہ پاؤ جی ٹھیک ہے سر مسئلہ حل ہو جائے انہوں نے تھوڑے مائنڈ نہ کرنا تھی انہوں نے مخلص نہیں ہو اگر پرچے کرا رہے ہو سر میں پرچے کی گل نہیں کر رہا میں کہہ رہا ہوں جس کمرے جو رہ رہا اتنے انہوں جان دیو بس ہمارے تھانے خدمت سینٹر بننا چاہیے کرالی میں ہے سر گلیانے میں جو کہ ہماری بہت مشکلات کم ہو جائیں کیونکہ گوٹرے والے تک لوگ کھانے جانا پڑ جائے اس لیے کائنڈلی یہ ہماری جو صاحب سے ریکویسٹ آگے کر دیں آپ کہ الخدمت سڑک جو ہے نا ادھر بھی بند ہے شکریہ شکریہ ہمارے والد سے بلانگ کرتی ہوں میرے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو چکی ہے میرے بہن بھائیوں نے عدالت میں آ کے میرے بیان دیے ہیں مجھے اپنے مکان کا حصہ دیا ہے اور میرے جو مخالف ہیں وہ تالے لگا دیتے ہیں کبھی تنگ کرتے ہیں کبھی چھت اتار دیتے ہیں میری بھائی اور ان کے بچے ہیں بھابھی اور بچے ہیں ٹھیک ہے سگا بھائی بھی ہے سگا بھائی ٹھیک ہے صرف ہم ہمارے ساتھ نہیں وہ وہاں رہتے ہیں ساتھ اسی گھر میں نہیں وہ رہتے نہیں ہیں گھر میں نہیں رہتے میرے ساتھ سارے نہیں بات یہ ہے کہ جو آپ کے والد صاحب کے نام ہے تو آپ کے بھائی کا حصہ نہیں ہے اس میں وہ حصہ لے کے جا چکے ہیں عدالت میں اچھا اچھا سنا ہے آپ باقی جو بہن بھائی ہیں انہوں نے کس کو حصہ دے دیا اس کا اکیلے پیسہ ایک کمرے میں اس نے اپنا سامان لگایا ایک کمرے میں اس کے دوسرے بھائی کا سامان ایک کمرہ ہے ان کے دونوں بہنوں کے پاس ہے سر وہ مکان بہت پرانا ہو گیا اور رہنے کے قابل نہیں تو میں نے ان کو بھیجا تھا کہ آپ کو معاوضہ کرانا ہے اسی کے بعد ہم کل ہی نے ان کا سامان تلاش کیا صحیح ہے تو وہ آپ عدالت میں گئی عدالت نے کیا کیا عدالت نے آرڈر کیا عدالت نے جو بہن بھائی نے بیان دے دیا ہے ایک بار بات سنیں نا بات یہ ہے کہ وہ بندہ وہاں آلریڈی رہ رہا ہے ہم کسی کو زبردستی تو نہیں نکال سکتے سیدھی سی بات ہے کہ یہ سامان تو اس کو پڑا ہے نا پوزیشن تو اس کی ہے نا چلو ادھر گاؤں کے چند لوگ کھڑے ہیں آپ ان سے میرا تو کوئی بھی نہیں ہم پوزیشن کی بات کر رہے ہیں نا کہ پوزیشن اس بندے گھر کے پاس ہے تو پوزیشن کو کسی طریقے سے کرنا ہے نا کسی طریقے اتھارٹی ہے جو اس کو باہر نکالے گی پولیس کے پاس اتھارٹی نہیں ہے کسی کو ڈی پوزیس کرنے کی انٹل انلیس کوئی مجاز اتھارٹی پولیس کو یہ نہ کہہ دی کہ آپ جائیں اور جا کے یہ کام کروائیں پولیس کے پاس اتھارٹی نہیں ہے کہ کسی کا سامان اٹھا کے باہر پھینک دیں میں آپ کو بالکل کلیئر کر رہا ہوں قانونی ایک علیحدہ چیز ہے کہ میں ہر بات میں کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنا رول ادا کرتے ہیں کہ چلو یہاں پہ رول ادا کر کے ان کو ایمیکیبلی مسئلہ حل کروا دیں ورنہ اگر آپ یہ کہنا کہ میرے بھائی کا سامان اٹھوا کے باہر پھینک دیں وہ ہم نہیں کر سکتے کیونکہ اس کا پڑا ہے 20 سال سے پڑا ہے 30 سے پڑا ہے آپ کے حق میں فیصلے ہو گئے پھر آپ اس کو ڈی پوزیس کرانے کے لیے آرڈر کروائیں
ڈی پوزیس کروانے کا قانونی آرڈر ہوگا، بیلف مقرر ہوگا، کمیشن مقرر ہوگا، پولیس کو ہدایت ہوگی جن کو سپورٹ ہی دیں، چھت کھاڑتے ہیں، تالے لگاتے ہیں، مار، وہ تو اپنے حصے، دیکھیں پوزیشن اس کی ہے نا، وہ اپنے حصے کو کھاڑ رہا ہے۔ اگر آپ وزٹ کر لیں، اگر میں نے ان کی پوزیشن پہ قبضہ کیا یا وہ میرے ضرورت سے زیادہ سارا کچھ کر لیا، اگر میں غلط ہوئی تو میں دینے کو تیار ہوں، جو قانون کے مطابق میری بہن بنتا ہے میں ضرور کرواتا ہوں، آپ فکر نہ کریں، ان کے بھی تو دیکھنے پڑیں گے نا، ان کے بھی تو دیکھنے پڑیں گے، بالکل دیکھیں، یہ تو کہہ رہے ہیں تو آپ کو ٹائم دیتے ہیں نا، ڈی ایس پی صاحب آپ ان کو بلائیں، دونوں کے کاغذ دیکھیں، کوشش کریں بہن بھائی عدالتوں کچہری سے بچیں، ان کو اس تصرف پہ رستے پہ لے کے آئیں کہ یہ چیزیں یہیں رہ جانی ہیں، بہن بھائی اب روز عدالتوں میں جاتے ہیں، تھانوں میں جاتے ہیں، اچھے نہیں لگتے، ان کو کوئی 19-20 کروا کے نا، چلو اگر بہن نال تھوڑا جہاں ود بھی چلا جائے تو کوئی فرق نہیں، ٹھیک ہے، ان کو مسئلہ امیکیبلی حل کروا کرواتے ہیں، میری بہن آپ کو مسئلہ حل کرواتے ہیں، دوسرا ہے ان کو سر، ماں میری 80 سال مکان کہندے نہیں سر دے کے کندھ چاڑیں گے، وہ اج کندھ چاڑ کے تو مہینہ ہو گیا تلوار میں حصہ زمین دیں گے، گل یہ ہوئی ہے بھائی حصے دیوانا پولیس کا میں کہہ رہا نا جی، یہ سنن گے ڈی ایس پی صاحب میڈیکل بھی کروان گے دوبارہ، وہ میں بابا جی نے کیا ہے ان شاء اللہ پورا ہو گیا، گناہ گار ہے تو گناہ گار ہو گیا، انصاف ہوئے ان شاء اللہ میرٹ ہو جائے، ایک سال قبل ساڑھے تھی ہم آیا سی مسجد گئے واپس آنے کا، وہ سر دیکھو پہلی گل تو یہ پولیس نے ویل کیا ہے کہ جس وقت کوئی بندہ کسی حملہ کرتا ہے اگر وہ فائر لگن زخمی بچتا ہے تو وہ دفاع 324 لگتی ہے، پہلی گل ہم ساڑھے تین بھائیوں سے حملہ سے جس بالک صاحب مرڈر ہو گئے تھے، میری دفعہ نے 324 لائی ہے، دوہاں بھائیوں نے 324 دفعہ بھی نہیں لگائی، اس کے بعد یہاں زمنیاں بھی دو ملزم جہاں انہوں نے موقع پہ نہیں پائے ہیں، پولیس نے کاٹ رہے ہیں، تیسرا ملزم انہیں خالی ہاتھ موقع پہ پایا ہے، حالانکہ وہ نے ایک دو نکواری بھی روکیا بھی سی جھوٹ اپنے تو، لیکن پھر بھی جہاں انہوں نے انہیں پولیس نے انہوں کو مطلب ویریفی کیا کہ وہ جہاں ہے سامان گل ہے گھومتے پھرتے ہیں، لیکن ساڈے کیس کا کچھ نہیں بنیا ہے، تیسرا ایک بندہ گیا جی سر، ایک بندہ گیا 324 تو الگ ہوا جی، وہ ایک میرے دوسرا نے لایا ہے، دو بھائی میرے اور بھی نہیں جس ٹائم میں جرم لگ گیا نا، اے جرم یہاں سارے بندے کو، ٹھیک ہے، اے 302 یہاں سارے بندے کو، اے جڑے اگلے جرم نے نا جس ٹائم 324 کا پرچہ ہوتا ہے نا، پھر ڈاکٹر لکھتا ہے بھائی زخم جڑا یہ نیچر کی ہے، اتنے پھر دو جرم بن گیا، ایک 324 بن گیا، تو جڑا تھوڑا زخم ہے وہ 337D ہے، نہ 337D کی بھی سزا ہوئے گی، ٹھیک ہے، جرم لگا پیا اس 24 کے نال اضافی جرم بھی لگے پے رہے ہیں، باقی رہا کہ ضمانت ضمانت عدالت رہتی ہے، وہ تو ساڈا کوئی نہیں ہے، جرم تے پولیس نے یہ بھی کر دیتا ہے کہ انہوں نے تے جڑے زخم نے انہوں کلیئر کرایا کہ کس نوعیت کا زخم ہے، یہ وہ جرم ہی لگا، ٹھیک ہے، مزید یہ تھوڑی دیکھ لینا میں درخواست جی ہے تھوڑی منگا لینا اسی اتنے دیکھ لینا جی پوزیشن ہے اس کو یار نہ ادھر مار کٹ کے سانو ڈال تو الٹا سارے تک پرچا کرا سکتا میاں میرا دیکھو تو اسم دیکھو یہ مارن جو ہے مریض ہے کوئی مطلب میڈیکل چیلنج ہوا ہے سارے پائیاں پچھے بعد سب جگہ جگہ دیکھ کے سب چھوٹے پائے مکان بنا دیتے ان کے بعد مالک صاحب والد صاحب نے آواز کس طرح جانے دھوکے دیں چھوٹا بزرگ نہیں آنا نہ دوجا پائی تو کوئی تک سکھ کو دے دے بول جان دے کرے بلاک پوٹن دے کرے دیوالا پوٹ دیں والدہ میری جی خالا دے انہوں نے بارے کو جانا وہ ہسپتال جانا سارے والدہ کہتے ہیں دھمکی دیں کہ تم نہیں آنا والد صاحب جانے دھمکی دے کے
عوام کو نہیں سنانا، ان کا ذاتی مسئلہ ہے، وہ اس کو عوام سے شیئر نہیں کرنا، کسی کے گھر کے معاملے جو ہیں لوگوں کو تو نہیں سنانا، اس لیے بیٹھ کے قریب سن رہے ہیں تو مجھے بتا، وہ میں نے حل کرنے ہیں انشاءاللہ. سر یہ جی کیسے سر اس کے بعد اشفاق صفات نیت سر جی ہے میرا بھائی قتل ہوئے ہیں 2022 کا، 22 صاحب کے پاس گیا ہوں، ایس پی ممتاز صاحب کے پاس گیا ہوں، اور آئی جی پنجاب کی کچہری جو لاہور، میں خود تک گیا، میں غریب آدمی ہوں، دیہڑی دار ہوں، میرا بہت بڑا نقصان ہوا ہے، مجھے کوئی انصاف نہیں ملا، پلیز مجھے انصاف. جیسے کہ میں دیکھ لیتا ہوں آپ کا ریکارڈ اور گاؤں میں پرانا ہوتا ہے، اور سارا ریکارڈ دیکھ لیتے ہیں، ڈاکٹر نے وجہ موت کیا لکھی ہے، ساری چیز دیکھ لیتے ہیں. مجھے پوسٹ مارٹم رپورٹ نہیں، جب بھی ادھر آتا ہوں مجھے جو ہے نا پوسٹ مارٹم رپورٹ تو ہاسپٹل سے ملتی ہے. نہیں نہیں ان کے پاس آئے، یہ کہتے ہیں ریمانڈر کراتے ہیں، آج کل آ جانا، پرسوں آ جانا، اسی چکر میں جو ہے نا میرا اتنا، ہم مزدور آدمی دیہاتی کا دیکھ لیتے ہیں، ہمارا کرواتے ہیں نہیں، میں کرواتا ہوں آپ. ہاں جی کوئی ہے نا، میں آپ کی پرانی فائل دکھا لیتے ہیں. انہوں نے بولا تھا کہ میں تیرے اوپر 10-15 لگا دوں جب میں اس کے پاس جاتا ہوں. کس نے بولا؟ یہ اختر صاحب نے، یہ ادھر ہی بلاؤ، میرے منہ پہ بلاؤ. ہاں جی اختر صاحب، یہ کیا اور ابتدائی رپورٹ میں چار آپ جانتے ہیں، یہ کوئی شباب اور تاج دین کہتے ہیں میرا بھائی مرڈر ہوا تھا اور 174 کی کاروائی ہوئی اور پولیس مجھے میری کاروائی نہیں کر رہی، کوئی تفتیش نہیں جی سر. بھائی تھوڑا پیچھے رہ کے سب بھی آئے ریاض صاحب کے اندر موقع دے موقع نے آپ کو نہ بیان دیتا کہ بی بی نے جو جانے نہیں 174 ہو گیا نا، 174 کے بعد پھر آپ آیا پی ایف ایس رپورٹ آئی تھی اس میں نا ساری فائل نکالیں اور فائل نکال کر اس کی رپورٹ مجھے بٹم کریں کہ اس میں کیا فیکس ہے، کیا آپ میرے پاس لے کے آئے پھر میں نے خود بلا لوں گا دیکھ لوں گا. ٹھیک ہے بائیس میں ہوئی جی سر، اور دونوں بائیس میں ہوئی، دونوں بائیس میں، اور کچھ پتا نہیں چلا سر. میرے نام نامزد چور، مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتے ہیں،
کہتے ہیں آپ کے جتنا بھی شکریہ 22 میں پرچے ہوئے ہیں جی سر اب 24 کا نواں ملنا چاہتے ہیں جی سر کیا آپ نے کھانے میں نام لکھ دیا جی سر میں بالکل نام لکھ دیا مجھے کہتے ہیں تمہارے پاس جو کچھ ہوتا ہے کمنٹ کھانے جاؤ کچہری میں جاؤ دانتے میں جاؤ جی سر کیا پولیس نے بے گناہ کر دیا کیا کیا مجھے یہ بتا دیا سر ریکور نہیں کر کے دے رہے مجھے مجھے کہتے ہیں ابھی کر دیں گے لیکن ابھی تک ریکور نہیں مجھے جان سے مارنے کی دھمکی دیتے ہیں کہتے ہیں ہمیں دالتے کچھ نہیں کر سکتی ہماری کچھ نہیں بگاڑ سکتی ہماری پولیس کچھ نہیں بگاڑ سکتی ہماری دیکھنا بات یہ ہے کہ یہ آپ پڑھے لکھے مجھے لگ رہے ہیں یہ ممکن ہے کہ کوئی عدالت کسی کی پابند ہو جائے ٹھیک ہے پولیس کہہ رہی ہے ہم نے چلان کی بات تو سنیں پولیس نے چلان کر دیے بندے کورٹ میں کیس چلا گیا ٹھیک ہے آپ انہیں بلوائیں اور یہ دیکھیں اگر وہ انہیں تھریٹ کر رہے ہیں تو اس کا پرچہ دیں اگر ملزم ہے تو اپنا فیس کریں اگر تھریٹ کر رہے ہیں تو پرچہ دیں ساری زندگی سر میں نے تین بار میں تھوڑی سی بات کر رہا ہوں نا فوج ساری علیحدہ چیز ہے سول علیحدہ چیز ہے اگر آپ سٹے لے کے کسی کے گھر جا کے آپ غلام وقت سے قبضہ کریں گے تو کاروائی تو ہوگی نا جی جی جب عوام الناس کو یہ بتایا جائے کہ ڈی پی او صاحب آ رہے ہیں تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے تمام تر مصروفیات کو اس طرح سے پلان کیا جائے کہ جو آپ نے عوام کے ساتھ پرامس کیا ہے اس کو پورا کیا جائے تاکہ عوام جس شخصیت کے لیے جس متعلقہ ڈیزیگنیشن کے لیے کھلی کچہری کے اندر آتے ہیں وہ اپنے ذہن بنا کے اپنے تمام کاموں کو چھوڑ کے اس لیے وہاں پہ آتے ہیں کہ ان کا مسئلہ ضلع کا سب سے بڑا آفیسر سنے لیکن جب یہ صورتحال نہیں ہوتی تو وہ مایوس گھروں کو لوٹ جاتے ہیں امید ہے کہ آئندہ ڈی پی او صاحب اس چیز کا خیال رکھیں گے اور اپنے وعدے کو پورا رکھیں گے